باي باي رکو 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 باي ویٹ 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 آگے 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 ویر دھارا ویر ویر تھینک یو چلایا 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 آگے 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 کیا بات ہے کیا بات ہے آگے اور آگے بس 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 سنایو سینٹر سینٹر سامنے سامنے سنایو اور اور تھوڑا آگے اور تھوڑا آگے مجھے نہیں ملا اور آگے بس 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 سینٹر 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 سنایو تھینک یو ارے سنایو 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 پیچھے سنایو کیا بات ہے باتیں کی